الرحيم. السلام عليكم ناظرين, ویلکم ٹو برائٹ انفو, ہوپ یو آر آل فائن. دس از محمد نعمان. ناظرین, آج ہم جو ویڈیو آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کرنے جا رہے ہیں وہ پاکستان آرمی کے ابتدائی انیشیل ٹیسٹ کے حوالے سے ہے. پاکستان آرمی کے ابتدائی انیشیل ٹیسٹ میں 100% یقینی کامیابی کے لیے ہم جو کویشچنس آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کرنے جا رہے ہیں, ان کویشچنس کو انتہائی غور سے, انتہائی آرام سے, دھیان سے اچھی طرح تیار کر لیجئے گا. ان کویشچن کو تیار کرنے کے بعد انشاءاللہ آپ اس قابل ہو جائیں گے کہ آپ اپنا انیشیل ٹیسٹ آسانی سے کلیئر کر سکیں. اس کے علاوہ ویڈیو کو سکپ کیے بغیر آخر تک دیکھیے گا, انشاءاللہ آپ کو بہت زیادہ مدد ملے گی. ویڈیو کی طرف جانے سے پہلے, جن لوگوں نے ابھی تک چینل سبسکرائب نہیں کیا وہ چینل کو سبسکرائب کر دیں اور ساتھ بنے ہوئے بیل آئیکن کو پریس کر دیں تاکہ نئی ویڈیو جو آپ تک پہنچ سکے ان کو کوئی دشواری پیش نہ ہو. چلیے ویڈیو سٹارٹ کرتے ہیں. تو ناظرین, جیسا کہ آپ کے سامنے آپ کی سکرین پر فزکس کے کچھ کویشچنز آپ لوگوں کو نظر آ رہے ہوں گے, ان کویشچنز کو ون بائی ون دیکھتے ہیں اور ان کے آنسر فائنڈ کرنے کی کوشش کرتے ہیں. کویشچن نمبر ون ہے, وچ ون از اے ویکٹر. ہمارے پاس چار آپشن ہیں, ہم نے بتانا ہے کہ ان میں سے کون سی کوانٹٹی جو ویکٹر کوانٹٹی ویکٹر ہے. آپشن اے لینتھ, آپشن بی والیم, آپشن سی ویلاسٹی اینڈ آپشن ڈی ورک. تو ویلاسٹی ہے جو اس میں, وہ ایک ویکٹر. ویلاسٹی کیا ہے؟ ویکٹر. ویکٹر کیا ہے؟ ویلاسٹی. نیکسٹ نمبر ٹو پہ, این ایگزامپل آف اسکیلر کوانٹیٹی از, این ایگزامپل آف اسکیلر کوانٹیٹی از, آپشن اے ہے ڈسپلیسمنٹ, آپشن بی اسپیڈ, آپشن سی ویلاسٹی اینڈ آپشن ڈی ٹارک. تو اسپیڈ ہماری اسکیلر کوانٹیٹی ہوتی ہے, اسپیڈ ہماری کیا ہوتی ہے؟ اسکیلر کوانٹیٹی. نیکسٹ چلتے ہیں کویسچن نمبر تھری کی طرف. نیم آف دی کوانٹیٹی وچ از اے ویکٹر. اوپر ہم نے اسکیلر کوانٹیٹی کا بتایا تھا, نیچے ہم نے بتانا ہے ویکٹر کے بارے میں. نمبر اے پہ ڈینسٹی, نمبر بی پہ پاور, نمبر سی پہ چارج اینڈ نمبر ڈی پہ مومنٹ آف فورس. تو ویکٹر کوانٹیٹی ہماری مومنٹ آف فورس ایک ویکٹر ہے, تو ہمیں اس لیے مومنٹ آف فورس ایک ویکٹر کوانٹیٹی ہے. ویکٹر کوانٹیٹی کا ہے مومنٹ آف فورس. نیکسٹ چیک کرتے ہیں نمبر فور کون سا ہے. ریکٹینگولر کوآرڈینیٹ سسٹم از آلسو کالڈ, ریکٹینگولر کوآرڈینیٹ سسٹم از آلسو کالڈ پولر کوآرڈینیٹ سسٹم, کارٹیشین کوآرڈینیٹ سسٹم, سلنڈریکل کوآرڈینیٹ سسٹم, اسپیس کوآرڈینیٹ سسٹم. تو جو ریکٹینگولر کوآرڈینیٹ سسٹم ہے وہ بیسیکلی کارٹیشین کوآرڈینیٹ سسٹم کہلاتا ہے. آپشن بی والا ہمارا کریکٹ ہے. نیکسٹ ہے, دا ڈائریکشن آف اے ویکٹر ان اے اسپیس از اسپیسیفائڈ بائی, دا ڈائریکشن آف اے ویکٹر ان اے اسپیس اسپیسیفائڈ بائی ون اینگل, ٹو اینگل, تھری اینگل, نو اینگل. تو ایک ڈائریکشن ہے کسی بھی ویکٹر کی, وہ ایکس ایکسس, وائی ایکسس اور زی ایکسس کے ہوگی, تو تھری اینگلز اس کے بنیں گے. آپشن سی. نیکسٹ ہے, if both components of a vector are negative then resultant lines in, اگر ایک ویکٹر کے دونوں کمپوننٹ نیگیٹو ہوں گے تو ریزلٹنٹ تھرڈ کوارڈنیٹ میں لائی کرے گا, تھرڈ کوارڈنیٹ میں. آپشن سی والا ہمارا کریکٹ آنسر ہوگا, اگر دونوں نیگیٹو ہوں گے تو تھرڈ کوارڈنیٹ میں وہ لائی کریں گے. نیکسٹ چیک کرتے ہیں, ان وچ کوارڈنیٹ ٹو ریکٹینگولر کمپوننٹس آف ویکٹر ہیو سیم سائن, مینس پہلے میں آل پازیٹیو ہوں گے اور تھرڈ میں آل نیگیٹیو ہوں گے. پہلے میں آل پازیٹیو اینڈ اور تھرڈ میں آل نیگیٹیو, تو دو ہمارے پاس جو ہیں پہلا اور تیسرا, تو اس کے اندر ہمارا وہ آپشن سی والا کریکٹ ہوگا. نیکسٹ نمبر ایٹ, اف ایکس کمپوننٹ آف اے ویکٹر is positive
and y component of vector is negative, then resultant vector lies in which quadrant? अगर पहला negative हो हमारे पास component x positive हो और y negative हो तो then vector कौन से quadrant में lie करेगा? तो अगर x positive है y negative है तो हमारा fourth quadrant में lie कर रहा होगा. Next, if a vector lies in the third quadrant, it will be 180 plus 5. Next, number 10 पे है जो हमारा last वाला question है. A single vector having the same effect as all the original vector taken together is called resultant vector. Resultant vector की definition उन्होंने बताई. Resultant vector option वे वाला हमारा correct है. तो ये कुछ questions हैं जो कि हमने आपसे share किए. Hope so कि आपकी video पसंद आई होगी. अगर video पसंद आए तो like, comment और share लाजमी कर दीजिएगा.